खुश आमदीद है आप सभी का एक बार फिर से जेके न्यूज पॉइंट के लाइव ब्रॉडकास्ट में। मैं हूं आपका दोस्त आकिब डार। नाजरीन, कुछ दिन पहले हाउसिंग डिपार्टमेंट की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी हुई है जिसमें जिक्र हुआ है प्रॉपर्टी टैक्स का, और उसके बाद यहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज ने बोलना शुरू किया है। यहाँ के जो साबिका वजीर आला, चाहे महबूबा मुफ्ती की बात करेंगे, उमर अब्दुल्ला की बात करेंगे, उन्होंने भी बोला है, और कल जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोहर सिन्हा ने भी इस पे बोल दिया है। अब आज अगर हम बात करेंगे वादी कश्मीर की, तो कश्मीर के जो डिवकॉम है वीके भदौरिया और एसएमसी कमिश्नर अतहर आमिर खान ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आज की है जिसमें बाज़ाब्ता तौर बताया गया कि अब ये यहाँ के जो बिजनेस जो एस्टेब्लिशर्स है उनको भी आज ऑन बोर्ड लिया गया है और उनको बाज़ाब्ता तौर समझाया गया है कि प्रॉपर्टी टैक्स के लेकर क्या कुछ है और कितना परसेंट जो प्रॉपर्टी टैक्स है वो लिया जाएगा। आपको बताऊं कि 5% रेजिडेंशियल और 6% नॉन रेजिडेंशियल में टैक्स लिया जाएगा। इस सब पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है खुर्शीद आलम साहब, जो कि प्रोविंशियल प्रेसिडेंट जम्मू कश्मीर पीपल्स कॉन्फ्रेंस के, और जानने की कोशिश करेंगे क्या अभी जम्मू कश्मीर की सूरत हाल है, क्योंकि काफी बारीकी से जम्मू कश्मीर को देखते हैं, बिलखुसूस कश्मीर को देखते हैं, और क्या इस पोजीशन में है कश्मीर के लोग कि वो अभी टैक्स भर पाएंगे। हालांकि बहुत सारे ऐसे जो गवर्नमेंट ऑर्डर्स आते हैं जिसमें बताया जा रहा है कि ये जो टैक्स है ये लोगों की बहबूदी के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। खुर्शीद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया है। ये बता दीजिएगा सर कि प्रॉपर्टी टैक्स को लेकर अब बात हो रही है, क्या आपको लग रहा है कि प्रॉपर्टी टैक्स वादी कश्मीर के लोग अभी दे पाएंगे, और कहा जा रहा है कि ये बहबूदी के लिए इस्तेमाल किया जाएगा ये पैसा? देखिए, पर से टैक्स के खिलाफ कोई भी पॉलिटिकल सोच रखने वाला आदमी या बाशऊर आदमी टैक्सेस के खिलाफ नहीं हो सकता, क्योंकि सरकारें मुल्क कौम टैक्स की आमदनी से ही चलते हैं। लेकिन इसके साथ सरकारों पे फर्ज जायद होता है, इट्स ऑब्लिगेटरी ऑन द पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट्स, कि वो देखें कि लोगों की सिचुएशन क्या है, माली सिचुएशन क्या है, मईशत का क्या हाल है। मैं एक बात बीच में आई है जो एलजी साहब ने कही है कि लोगों के पास फोन्स हैं, बड़े कीमती फोन लोग रखते हैं। तो मेरा एक काउंटर क्वेश्चन है सिन्हा साहब से कि वो ये सवाल मुल्क के वजीर आजम से करें कि उन्होंने, अगर सिचुएशन ऐसी है पूरे मुल्क में, पूरे हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा फोन बिकते हैं, सबसे ज्यादा जो लग्जरीज हैं, बाज हैं, दूसरी चीजें हैं, तो उसके बावजूद वॉज नॉट प्राइम मिनिस्टर मैग्नोनिमस कि उन्होंने पिछले 4 साल से फ्री राशन मुल्क को 80 करोड़ लोगों को दिया, और इस साल 1 साल के लिए उसको बढ़ा दिया कि 1 साल और लोगों को मुफ्त राशन दिया जाए। क्या वो ये नहीं समझती कि लोगों के पास टेलीफोन है, उनके पास बड़े साधन हैं? अगर पूरे भारत में मईशत को मद्देनजर रखते हुए, गरीबी की रेखा को मद्देनजर में रखते हुए, कोविड के इम्पैक्ट को नजर में रखते हुए राशन को फ्री किया जाता है, तो ये कहना जम्मू कश्मीर के लोगों को क्यों आपके पास टेलीफोन है तो आपको टैक्स देना चाहिए। मैं ये बात पूछना चाहता हूं और आपके माध्यम से ये बात वाज़ेह कर देना चाहता हूं, दिल्ली यूटी रियासत जम्मू कश्मीर रियासत जम्मू कश्मीर से माली तौर पे बहुत आगे है, उनका रेवेन्यू बहुत ज्यादा है, उनके साधन बहुत ज्यादा है, एक अमीर यूटी है वो। वहां पे लोगों को बिजली मुफ्त फराहम की जाती है, पानी मुफ्त फराहम किया जाता है। ये होती है सरकार की ऑब्लिगेशन कि लोगों की मईशत को देख के इकदाम करना। हमारी देशवादी की जो यूटी इस वक्त के यूटी है, इसको आपने 2014 से देखना होगा, मैं आपको ज्यादा पीछे नहीं लूंगा। डिवास्टेटिंग फ्लड्स जो यहाँ पे आए 2014 में, यहाँ की मईशत की रीढ़ की हड्डी को तोड़ के रख दिया। यहाँ के दुकानदार का घर, उसकी दुकान, उसका गोडाउन सारा पानी में बह गया। तब से आज तक शोरिश ही शोरिश रही। इरफान बुरहान का वाकया हुआ, 2019 का 5 अगस्त का वाकया हुआ, तब से आज तक मुझे बता दिया जाए कि यहाँ की रियासत की मईशत को, इकोनॉमी को अपलिफ्ट करने के लिए क्या इकदाम किए गए। खुर्शीद आलम साहब, इसमें बाज़ाब्ता तौर कहा गया है कि बाकी स्टेट्स में या यूटीज में 15% टैक्स लिया जाता है, प्रॉपर्टी टैक्स, और सरकार का मानना है कि 5%, 6% सबसे कम, और यहाँ की सूरत हाल देखकर, यहाँ का मौसम देखकर हमने ये तय किया है। अब ये हम बात ये नहीं कर रहे कि आप ज्यादा ले रहे हैं, हम कम ले रहे हैं, हम एक असूल की बात कर रहे हैं।
ہم ایک معاملے کو دو نظریے ہمارے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم دلی سے لے رہے ہیں. ہم کہتے ہیں کیا اس حصے کی ملک کے اس حصے کی معیشت اس وقت اس کی متحمل ہو سکتی ہے؟ کیا آپ اس بات کا احساس سرکار کو نہیں ہے کہ یہاں کی معیشت بہت زیادہ کمزور ہے, فریجائل ہو چکی ہے؟ یہاں جس کو آپ بڑا آدمی کہتے ہیں وہ اصلیت غریب ہو چکا ہے. یہاں پہ کاروبار ختم ہو چکا ہے. یہاں کی فروٹ انڈسٹری جو لاسٹ ایئر آپ اس کا دیکھ لیجئے, اس کے آنکڑے دیکھ لیجئے کس حد تک وہ ختم ہو گئی. آپ نے کتنے دنوں 18 دن راستہ بند کر دیا, پر چائنا سے مال آ گیا اور ریاست جموں کشمیر کا سیب سڑتا رہا. جو ہماری بڑی انڈسٹری تھی فروٹ کی وہ ختم ہو گئی, وہ خسارے میں چل رہی ہے. Is it not a fact? Is this the time? The question is only, جب معیشت ڈاواڈول ہے, جب یہاں پہ غریبی کا سطح سے کمزور لوگ چل رہے ہیں, غریبی کی سطح سے نیچے چل رہے ہیں, تو ان حالات میں کیا ٹیکس لگانا واجب ہے؟ ٹیکس ایک ضرورت ہے, لیکن کیا یہ وقت ہے ٹیکس لگانے کا؟ The question is that کہ سرکار صرف سرکار نہیں ہوتی ہے, سرکار عوام کے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے ٹیکس لگاتی ہے یا وصولی کرتی ہے یا کچھ بھی کرتی ہے. یہ کوئی آٹوکریسی تو ہے نہیں, مہاراجا جی کا وقت تو ہے نہیں کہ لوگوں سے ٹیکس لگاؤ جی, چاہے وہ بوائی کرتے ہیں نہیں بوائی کرتے ہیں, چاہے ان کی زمینیں فصل دیتی ہے نہیں فصل دیتی ہے, ٹیکس لینا ہی لینا ہے. یہ وہ سر یہ تو جمہوریت ہے. کشمیر کی ایڈمنسٹریشن کہہ رہی ہے کہ یہ جو پیسہ, یہ جو ٹیکس وصول کیا جائے گا, یہ لوگوں کی بہبودی کے لیے استعمال کیا جائے گا. مان لیجئے سری نگر میں اگر ٹیکس لیا جائے گا, یہ سری نگر میں ہی یوٹیلائز کیا جائے گا, سری نگر میں ہی استعمال کیا جائے گا, تو باقی کہیں یہ اسٹیٹ کے ٹریجری میں نہیں جائے گا یا باقی ڈسٹرکٹ میں نہیں جائے گا. یہ خالی سری نگر, اگر سری نگر میں لیا جائے تو سری نگر میں ہی استعمال ہوگا. یہ میری گزارش یہ ہے, آج تک یہ ٹیکس نہیں لیا جا رہا تھا جی, تو یہ جو دعوے پچھلے 5 سال سے ہو رہے ہیں, 7 سال سے ہو رہے ہیں, کشمیر میں بڑا زبردست ترقی کا دور چل رہا ہے, تو کیا وہ عبث ہے؟ کیا وہ جھوٹ ہے؟ کیا اس ٹیکس کے بغیر وہ سارے جو آنکڑے آپ بتاتے ہیں, روز خبروں میں آتی ہے اتنی ترقی ہو گئی, اس فیلڈ میں ترقی کریں, اس فیلڈ میں ترقی کریں, ریاست جموں کشمیر کو ہم نے بہت اونچا لایا ہے. وداؤٹ دس ٹیکس اٹ از گوئنگ آن, اگر ریاست جموں کشمیر اس ٹیکس کے بغیر جتنے آنکڑے آپ, جتنے تقریر, جتنے رپورٹس آپ دے رہے ہیں ترقی کے پچھلے 7 سالوں میں, اگر وہ صحیح ہے تو اس ٹیکس کی اس وقت ضرورت نہیں ہے. The state, I believe, is not starving for this money. So if it is not starving for this money, it should be deferred. اس میں انا کی کوئی بات نہیں ہے. بیوروکریسی یہ سمجھتی ہے ہم نے نادر شاہی حکم جاری کیا ہے, it is to be implemented. زور زبردستی سے کسی بھی طریقے سے اس کو امپلیمنٹ کروائیں گے ہم. لیکن میں کہتا ہوں کہ ہر چیز کی ایک پس منظر پیش منظر ہوتا ہے. اس وقت ریاست جموں کشمیر کے لیے موزون وقت نہیں ہے ٹیکس لگانے کا, اور زیادہ بوجھ ڈالنے کا, اور زیادہ بوجھ ڈالنے کا. لوگ پہلے ہی بلڈوزر بابا سے پریشان ہو چکے ہیں, ہراسمنٹ ہو چکی ہے. ہر کوئی قدم جس سے لوگوں میں ہراسان و پریشانی پیدا ہو اس کو روک دیا جانا چاہیے. اینڈ آئی فیل ٹو انڈرسٹینڈ واٹ از دا ہری. کیا جلدی ہے کہ دڑا دڑ ہر روز ایک آرڈر ہو رہا ہے, ہر روز ایک حکم نامہ جاری ہے. وائی Why don't you wait? Why don't you wait? It's a democratic, we are a part of the democratic country. میں کہہ رہا ہوں کہ یہ آرڈرز آپ کہہ رہے کہ لگاتار روز آ رہے, کیوں آپ کو لگ رہا ہے کہ کیوں یہ کیا جا رہا ہے؟ That is why I fail to understand کہ کیا جلدی ہے. Let restitution of democracy come up. چنیدہ حکومت آ جائے, لوگوں کے نمائندہ چنے جائیں, وہ حکومت بنائیں. آپ چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو, اس کے بعد یہ سب. الیکشن از دی سپرٹ دھرو ہے جمہوریت کی, اس کے بغیر آپ تاناشاہی چلائیں گے. اور ہم جس ملک میں رہتے ہیں, یہ اس میں فخریہ میں یہ بات کہتا ہوں کہ ایک جمہوری ملک ہے. یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ پورا ہندوستان کے 80 کروڑ لوگوں کو وزیر اعظم فری راشن کا اعلان کرتے ہیں. کووڈ کے 3 سال بعد بھی 1 سال کے لیے فری راشن دے رہے ہیں. ایک رفاہی فلاحی سرکار ہوتی ہے, ویلفیئر اسٹیٹ, لوگوں کی فلاح کے لیے, لوگوں کی بہبودی کے لیے. ایسے ہوتا نہیں ہے کہ پوزیشن دیکھے بغیر, زمینی سطح کو دیکھے بغیر, زمینی حالات کو دیکھے بغیر, لوگوں کے مالی حالات کو دیکھے بغیر. آپ دیکھیں یہ ریاست جموں کشمیر اسٹیٹ پریزنٹ یوٹی دوسرے نمبر پہ ہے بے روزگاری کی.
سب سے زیادہ بے روزگاری اس ریاست میں ہے، سادن کم، مہنگائی سب سے زیادہ، کیونکہ ہماری ٹوپوگرافی ایسی ہے، ریل موومنٹ یہاں نہیں ہے، ریل سے یہاں سامان نہیں آتا ہے، یہاں جموں میں جو چیز 8 آنے کی پڑتی ہے یہاں آتے آتے 12 آنے کی ہو جاتی ہے۔ آخر میں بتا دیجیے گا کیا پیغام رہے گا جموں کشمیر انتظامیہ کے لیے؟ I will appeal to LG Sinha صاحب that is a human heart, he has to understand the things. نہیں ہے کہ صاحب کشمیری کے پاس فون ہے، کشمیری کے پاس مکان ہے، یہ امپریشن نہیں جانا چاہیے۔ this impression should not go with the people کہ سنہا صاحب ہمارے آبادی سے، ہمارے مکان سے، ہمارے فون سے، ہماری گاڑی سے ناخوش ہیں، and I hope and I am sure کہ ایسی بات ہوگی نہیں، and it should come to the پبلک ڈومین میں بھی جو بات آئی ہے مجھے اچھے مزاج میں وہ نہیں لگی، not in a good taste۔ بہت بہت شکریہ خورشید صاحب ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے۔ یہ ہمارے ساتھ موجود تھے جموں کشمیر پیپلز کانفرنس کے پروونشل پریزیڈنٹ خورشید عالم صاحب۔ تفصیلاً جاننے کی کوشش کی اور ان کا کہنا ہے کہ ڈیموکریٹک سیٹ اپ میں یہ فیصلے لیے جاتے ہیں، بیوروکریسی میں یہ فیصلے نہیں لیے جاتے ہیں۔ باقی بھی اپڈیٹس آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے، تب تک آپ دیکھتے رہیے جے کے نیوز پوائنٹ۔